24/7. آداب ناظرین, انو ڈی ٹی وی پہ آپ کا استقبال ہے. آئیے دیکھتے ہیں آج کی اہم خبر. چندران گٹا پولیس نے رات دیر گئے سڑکوں پر آٹو کے کرتب بازی کرتے ہوئے لوگوں کو خوف زدہ کرنے کے الزام میں 6 افراد کو کیا گرفتار. آئیے دیکھتے ہیں تفصیلی رپورٹ. اور حیدرآباد کا نام بھی بدنام ہوتا ہے, ہم لوگ آ کرنے کے کام آ سکتے ہیں.